अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी दुआएं हमेशा की तरह आपके साथ हैं। खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह पाक आप लोगों को इसी तरह हंसता मुस्कुराता और आप पर अल्लाह ताला की ज़ात की इसी तरह रहमतें बरसती रहें, ये हमारी दुआएं हैं। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। ज़्यादा से ज़्यादा जो व्हाट्सअप ये आपके जो ग्रुप हैं इसमें लिंक जो है वो ज़रूर शेयर करें। और जो आप राय हमेशा इस चैनल पर देते हैं, हर वीलॉग में देते हैं, उससे उससे भी इग्नोर ना किया करें, क्योंकि उससे हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। दोस्तों, बुशरा बीबी ने पीटीआई को बैक फुट पर डाल दिया और पीटीआई को लाले पड़े हुए हैं। जो कल तक रियासत पर अटैक कर रहे थे, इस वक्त दफाई पोजीशन में आ चुके हैं। वक्त पड़ा हुआ है कि बुशरा बीबी के इस्लामी टच को वो संभाले कैसे। इसलिए पीटीआई चाहती है कि कोई दरमियानी रास्ता निकल आए, बचत हो जाए। अंसार अब्बासी ने खबर दी है कि पीटीआई की सियासी कमेटी ने गुज़श्ता रात इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले के पेश नज़र 24 नवंबर के एहतजाजी मार्च को मनसूख करने और बुशरा बीबी की पैदा कर दे जो तनाज़ा उस पर गौर किया है। और गुज़श्ता रात होने वाली बातचीत में शामिल पीटीआई के कुछ रहनुमाओं के मुताबिक कमेटी के अरकान की अक्सरियत अदालत के फैसले की रोशनी में 24 नवंबर के एहतजाज को मनसूख करने के हक़ में बात की है। इनका मौक़िफ़ है कि हुकूमत से बातचीत को आगे बढ़ना चाहिए। पीटीआई की सियासी कमेटी ने फैसला किया है कि ये ऑप्शन एहतजाज की काल ख़त्म करने और बातचीत में आगे बढ़ने इमरान खान को पेश किया जाए, ताकि वो इस पर कोई फ़ैसला कर सकें। सियासी कमेटी की सिफारिश के बाद पीटीआई रहनुमाओं का वफ़द इमरान खान से मुलाकात के लिए अडयाला जेल गया हुआ है, ताहम इनकी मुलाकात ना हो सकी। सियासी कमेटी की सिफारिश के बाद पीटीआई रहनुमाओं का वफ़द जो है वो मुलाकात तो करेगा, बट देखते हैं मुलाकात उनकी हो नहीं सकी, उसका क्या रिजल्ट निकलता है। और वज़ीर आला केपी अली अमीन गंडापुर ने एहतजाजी मार्च के मामले पर बातचीत के लिए पेशावर में जो उनकी पार्टी के रहनुमा हैं, सरकर्दा रहनुमा है और दूसरे लोग जो हैं, उनको एक दफ़ा बुला लिया। अब वो उनके साथ बैठेंगे, बातचीत करेंगे और देखेंगे कि क्या होता है। पीटीआई रहनुमा अली अमीन गंडापुर के मशीर बैरिस्टर सैफ ने रब्ता करने पर कहा कि अगरचा वो सियासी कमेटी का रुकन नहीं, लेकिन अदालत के फैसले को चैलेंज करने के लिए पार्टी में बातचीत हो रही है। ये बिल्कुल बैरिस्टर सैफ साहब डेफिनेट उन्होंने ये बात कही है कि बात ज़ाहिर है, बात तो होगी ना पार्टी में। ऐसा तो नहीं हो सकता कि आप जो अदालतें आपको रिलीफ पे रिलीफ देती हैं, जो अदालतों ने आपको बड़े सहारे दिए हुए हैं, उन अदालतों कि आप ख़िलाफ़ जाके खड़े हो जाएं, ऐसा मेरा ख्याल में करना थोड़ा सा मुश्किल होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। तो इस पर उनकी बातचीत चल रही होगी कि क्या तरीक़ाकार है, कि ये तो एक तरह की फेस सेविंग भी जिसे कहते हैं वो भी तो है ना, इसको अगर देखा जाए तो। बट एनी हाउ, बुशरा बीबी के सऊदी अरब से मुतल्लक वीडियो बयान से पैदा होने वाली संगीन तनाज़ा पर पार्टी ज़राए का कहना है कि सियासी कमेटी के बेशतर अरकान खुश नहीं थे और उन्होंने इसकी मुखालफत में बात की थी, ताहम वो बुशरा बीबी के बयान को खुलकर मुस्तरद करने का फ़ैसला ना कर सके। कुछ रहनुमाओं ने मशवरा दिया है कि पीटीआई को चाहिए कि वो बुशरा बीबी के बयान से फ़ासला इख्तियार करें और ख़ातून को अपना दफ़ा करने देना चाहिए, ताकि इस बात का फ़ैसला। अच्छा हाँ, ये एक बड़ा अहम बात है कि ये क्योंकि बुशरा बीबी जो है वो पार्टी का हिस्सा नहीं है, उन्होंने ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है या उन्होंने जो बात की है, ये एक उन्होंने हाउस वाइफ होने के तौर पर की है। इमरान खान साहब की इमरान खान जो साबिक़ ख़ातून अव्वल हैं, उन्होंने इस हैसियत से की है और इसका दफ़ा करने के लिए उन्हीं को दे दिया जाए और पार्टी जो है, पार्टी का जो लीडर है, इस पर कोई ना बात करे। और बड़ा आसान सवाल, कोई भी सवाल हो, किसी भी टॉक शो में हो, किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, तो आराम से फरमा दें, क्योंकि ये बुशरा बीबी ने ज़ाती हैसियत में बयान दिया है। उन्होंने अपने हस्बैंड के लिए, उनके चाहने वालों को निकलने के लिए कहा है, तो इसका जवाब वही दे सकते हैं। और किसी हद तक ये बात जो है वो ठीक भी है कि बुशरा बीबी जो है वो खुद इस बात का जवाब दे दें तो पार्टी उसमें पड़े ही ना, ये भी एक बातचीत चल रही है। मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने वाज़िया किया है कि इसका पीटीआई और हुकूमत के दरमियान होने वाले पसे पर्दा राब्तों से कोई तल्लुक़ नहीं। इस्टेब्लिशमेंट से वाबस्ता एक ज़रिए ने बताया कुछ लोगों की जानिब से दिए जाने वाले या समझे जाने वाले इस तासर की वाज़िया तरदीद की कि गोया ये पसे पर्दा राब्ते सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट के किसी का नतीजा या इस्टेब्लिशमेंट और पीटीआई के दरमियान राब्ता है। ज़राए ने कहा कि हमारा मौक़िफ़ है कि फ़ौज किसी सियासी जमात से बात नहीं करेगी, ये सियासी जमातों का काम है, वो एक दूसरे से बात करें। उन्होंने मज़ीद कहा कि पाक फ़ौज किसी सियासी रहनुमा या किसी सियासी जमात के साथ कोई बातचीत नहीं करेगी। यानी फ़ौज बातचीत नहीं करेगी, मुज़ाकरात होंगे तो सियासी जमातों के दरमियान होंगे। इमरान खान समेत पीटीआई को हुकूमत से ही बात करनी होगी। ये बात जो है हम बार बार कह रहे हैं, हम बार बार समझा रहे हैं। जो पीटीआई के दोस्त भी हैं और मतलब
صبح سے لے کے شام تک جو بات بار بار کی جا رہی ہے وہ یہی بات بار بار کی جا رہی ہے. اس سے میں موٹی موٹی جو چیزیں دو ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو موجودہ دستیاب قیادت ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ کوئی ایسا بہانہ بن جائے, کوئی ایسی بات بن جائے کہ یہ جو اس وقت عمران خان صاحب کا شوق ہے اس کو پورا کرنے کے لیے ہم لوگ مزید نقصان نہ کریں. کیونکہ اگر ہم لوگ پروٹیسٹ کر لیں گے, احتجاج کر لیں گے, لوگوں کو نکالنے کی کوشش کریں گے, ظاہر ہے جو لوگ آپ کے اس حد تک دیوانے ہیں کہ ان کو کسی چیز کی کوئی پرواہ نہیں ہے, ملک کی نہیں ہے, معیشت کی نہیں ہے, وہ نکلنے کے لیے کوشش بھی کر سکتے ہیں. پھر دوسرے لوگ جو پیڈ ہیں, تیسرے لوگ جو سرکاری ملازمین ہیں, جو 3 طرح کے لوگ ہیں, ان میں سے اگر 2000 بندہ یا 3000 بندہ نکل بھی ہے اور آپ 1-2 دن کے لیے کوئی ایسا ایڈونچر کریٹ کر بھی لیں تو اس کے بعد آفٹر آل آپ کو واپس تو گھر ہی جانا ہے. تو کیا اس سے عمران خان کے باہر نکلنے کو یا عمران خان کے کیسز کو یا عمران خان کے 9 مئی والے معاملے پر آپ کو لگتا ہے کوئی رعایت برتی جائے گی؟ تو میرا جواب ہے ایسا نہیں ہوگا. اس سے آپ کا جو ہے وہ دوریاں ہیں وہ زیادہ بڑھ جائیں گی. تو طریقہ کار کیا ہے کہ عدالت نے جو اس وقت کہا ہے اس کو فالو کیا جائے, اور اب فالو کرتے ہوئے اس کو آرام سے گھر چلے جائیں, اور گھر جانے کے بعد سیدھا اس کو بہانہ بنائیں. میرے خیال میں تو یہی ہونا چاہیے. سیانے لوگ اس کو یہ کہہ رہے ہیں عمران خان کو, لیکن کیونکہ عمران خان کو سمجھانا کافی مشکل ہے. اور پھر جو اس میں جو اینڈ میں بات کی ہے, دیکھیں اسٹیبلشمنٹ اگر بات کرنا چاہتی تو اس بات کو اب 2 سال 1.5 سال تو خان صاحب کو جیل میں ہو گئے ہیں, تو وہ بات کر لیتی. تو آپ کو یہ بات سمجھ جانی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کسی بھی طرح عمران خان سے بات چیت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, اور اگر وہ تیار نہیں ہے تو پھر معافی دے دیں اپنے آپ کو, اپنے بچوں کو, اپنے ورکروں کو, اپنے لیڈروں کو, ایم این اے, ایم پی او کو کہ جاؤ اسمبلیوں میں جا کر پاکستان کی ترقی کے لیے کردار ادا کرو, اور وہاں سے کوئی رستہ نکالو. اور رستے بڑے نکل آتے ہیں اگر آپ اپنا رویہ تبدیل کر لیں. جتنا بڑا بھی بدماش ہو, جب وہ تھوڑا سا موقع کی مناسبت سے ایڈجسٹ کر لے تو اس کے بعد پھر آگے کوئی نہ کوئی رستہ نکل ہی آتا ہے. لیکن اگر آپ نے اسی طرح کرنا ہے تو پھر رستہ نہیں نکلنا, اور آپ کے لیے پریشانیاں مزید بڑھ جانی ہے. بشرا بی بی کی شکایت اڈیالہ جیل میں پی ٹی آئی کے رہنماؤں نے لگا دی ہے. ہم سب کو مشکل میں ڈال دیا ہے, جس پر عمران خان نے حکم دیا ہے کہ بشرا بی بی کو بولیں اب مجھے سب کچھ کرنے دیں. جی, بشرا بی بی کے بارے میں جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہیں انہوں نے عمران خان صاحب کو بتایا جا کے کہ بشرا بی بی نے جو خطاب کیا اس میں باقی چلو تو سارا کچھ ٹھیک تھا, لیکن یہ اسلامی ٹچ دینے کی جو کوشش کی ہے وہ اسلامی ٹچ سعودی عرب کو نیچا دکھانے کی, سعودی عرب کے حکمرانوں کو برا کہنے کی, اور آپ کو ہیرو بنانے کے چکر میں بشرا بی بی نے سارا کام خراب کر دیا ہے. حالانکہ بشرا بی بی کا جو خطاب تھا اس پہ یوتھیوں نے کافی حد تک خوش ہونا تھا کہ والدہ صاحبہ کا خطاب آیا ہے. وہ احترام میں والدہ صاحبہ کہتے ہیں بشرا بی بی کو, تو احترام میں وہ باہر بھی نکلیں گے, کیونکہ انہوں نے بتایا کہ آپ کے لیڈر خان مشکل میں ہیں. ان 72 سالہ انسان کا دل کرتا ہے کہ وہ گھر بیٹھے, وہ فلم دیکھے, وہ ٹی وی دیکھے, وہ انجوائے کرے, لیکن خان اس وقت جیل میں ہے. وہ اس لیے جیل میں ہے کہ وہ آپ لوگوں کے لیے حقیقی آزادی جنگ لڑا. یہ ساری باتیں کسی حد تک ٹھیک تھی. ایک بیوی کو اپنے ہسبینڈ کو چھڑوانے کے لیے اس کے جو فالورز ہیں ان کو یہی باتیں کرنی تھی. لیکن چونک کہاں گئی جہاں پر وہ یہ سعودی عرب پر الزام لگا گئی کہ جب عمران خان صاحب ننگے پاؤں مدینہ میں گئے تھے تو بعد میں باجوہ صاحب کو سعودی عرب سے کالیں آئیں کہ یہ تم کس کو اٹھا لائے ہو, ہم تو یہاں سے شریعت ختم کر رہے ہیں, سعودی عرب سے شریعت ختم کر رہے ہیں, اور تم ایک ایسے بندے کو اٹھا لائے ہو جو شریعت نافذ کرنا چاہتا ہے. یہ بیان جو ہے بشرا بی بی کا یہ الٹا پڑ گیا, اور یہ پاکستان تحریک انصاف سے سنبھالا نہیں جا رہا. عمران خان نے پی ٹی آئی کی قیادت کو تفتیش پر اہلیہ بشرا بی بی کو سیاست سے دور رہنے کا حکم دیا. پی ٹی آئی کی مرکزی قیادت کی اکثریت نے خود کو بشرا بی بی کے بیان سے الگ کرنے کا فیصلہ کیا. آپ دیکھیں گے کہ وہ ایسے ہی بیان سے خود کو الگ کریں گے جیسے 9 مئی سے کیا تھا. پارٹیز رائے کے مطابق بشرا بی بی کے بیان پر پاکستان تحریک انصاف کی قیادت میں تفتیش ہے, اور بشرا بی بی کو کسی بھی معاملے سے پارٹی سے مشاورت کا کہہ دیا گیا ہے. 24 نومبر احتجاج میں بشرا بی بی شامل ہوں گی, مگر مرکزی کردار جو ہے ان کا وہ جو مرکزی کردار نوعیت کا نہیں ہوگا, بلکہ وہ شاید پیچھے کسی کمرے میں بیٹھ کر ٹی وی پر, کیمروں پر, اور جو وہاں سے ویڈیو آ رہی ہوں گی اس کو انجوائے کر رہی ہوں گی, اس کے حق میں کوئی کسی کو میسج کر رہی ہوں گی, کسی کو کال کر رہی ہوں گی, لیکن وہ اس کو لیڈ نہیں کر رہی ہوں گی. نہ تو وہ بیک اینڈ پر بیٹھ کے لیڈ کر رہی ہوں گی اور نہ وہ فرنٹ اینڈ پر لیڈ بھی کریں گی. یہ بشرا بی بی جو ہے ان کی پہلی ہی جو انٹری ہے وہ بڑی پیڑی پڑ گئی ہے میرے خیال میں اگر دیکھا جائے. در پی ٹی آئی دھرنے کو دھچکے لگتے جا رہے ہیں, ہر طرف بندش ہی بندش ہے, سب راستے بند ہے. اسلام آباد میں
نہ داخل ہو سکتے ہیں نہ باہر جا سکتے ہیں۔ انتظامات اتنے سخت ہیں کہ لاہور کی ماتحت عدالتوں میں آج جیلوں میں قید ملزمان کو بھی پیش نہیں کیا جا سکا۔ جوڈیشنل حراست میں ملزمان کو آج جیلوں میں قید رکھا جائے گا۔ امن و امان کی صورت حال کے پیش نظر جیل میں قید ملزمان کو عدالتوں میں پیش، دیکھیں اس طرح کے معاملات تو پھر آئیں گے، اور یہی عمران خان کا خواب ہے، یہی عمران خان چاہتا ہے، لیکن یہ 1-2 دن کی بات ہے اور دوبارہ پھر حالات واپس ہوں گے۔ اور مجھے لگتا ہے کہ اس دفعہ اگر عمران خان صاحب نے کچھ ایسا کرنے کی کوشش کی، ان کی پارٹی نے کچھ ایسا کرنے کی کوشش کی، تو پھر 9 مئی کو جو ملزمان ہیں ان کے ساتھ جو ہونا شروع ہو گیا وہ آپ کے سامنے ہے، اور وہ پھر جو ہوگا وہ بھی مطلب آپ لوگ دیکھیں گے۔ بٹ اینی ہاؤ، اللہ تعالیٰ کی ذات آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ بشریٰ بی بی کے بیان کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی جو ہے واقعی ہی وہ ذرا ڈاؤن ہو گئی ہے اور اس سے یہ سنبھالا نہیں جا رہا، اور پاکستان تحریک انصاف کے کتنے لوگ ہیں جو اس میں شرکت کے حق میں ہیں آپ کے خیال میں، اور کتنے % جو کہتے ہیں یہ کینسل ہونا چاہیے؟ اپنی رائے کا اظہار کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ تھینک یو ویری مچ۔